سیدھا سادہ ترجمہ سماعت کر لیں, وقال رسول, اور کل قیامت کے دن اللہ کے رسول کہیں گے یا رب اے میرے اللہ, وقال رسول یا رب انکم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے میرے رب یہی میرے قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. قرآن مقدس کی شان کو اپنے سامنے رکھیے اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت کو اپنے سامنے رکھیے. وہ کون سی چیز ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی کا یہ فرمان, اے اللہ اے میرا پالنہار اے میرا پروردگار یہی میرا قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. تو قرآن ہے کیا چیز, کس کا نام ہے قرآن؟ میں مناسب سمجھتا ہوں آپ کے سامنے قرآن کی اہمیت بیان کروں اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت کی حقیقت کو آپ کے سامنے اجاگر کریں. قرآن اللہ کا آخری پیغام ہے, قرآن اللہ کی آخری کتاب ہے جو ہدایت سے لبرد ہے, بے شمار معلومات اس کے اندر بھی ہے, معلومات کا خزانہ ہے. وہ قرآن آج ہمارے یہاں موجود ہے لیکن پڑھنے والے موجود بہت کم. انسانیت کی ہدایت کے لیے, پوری دنیا کی انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ نے قرآن بھیجا, مسلم ہو یا غیر مسلم ہر ایک انسان کے لیے اللہ کا قرآن ہے جو ان کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا. اللہ نے اسے ہدل للناس کہا ہے, ہدل للعالمین کہا, سارے جہان والوں کے لیے ہدایت, سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے. وہ ہدایت کس انداز کی, آج اگر اس پہ غور و فکر کریں تو میرے سامنے یا بلکہ آپ کے سامنے اس ہدایت نامہ کے بالمقابل ایک دوسرا ہدایت نامہ پیش کیا جا رہا ہے. آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا فرقان الحکمانی کتاب امریکہ اور اسرائیل کی متفق کوششوں کے نتیجے میں 12 جلدوں میں شائع کیا گیا کہ ارادہ رکھا لوگوں نے, صرف اس لیے اس قرآن سے لوگوں کو دور کیا جائے جو اصلی قرآن ہے جو اللہ کی جانب سے نازل ہونے والا قرآن ہے اسے پسے بھٹا لیا جائے اور اس کی بالمقابل کو حضوری تعلیم لگ رکھ دی جائے. آپ نے سنا ہوگا تو فرقان الحق اس کی ضرورت کیوں پیش آئی, کہ کوئی انسان ایسا قرآن لا سکتا ہے؟ آپ پڑھیں قرآن مقدس, کئی جگہ قرآن نے اس کی تردید کی, وَلَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. سورۃ بنی اسرائیل کیا ہے؟ آپ کہہ دیجیے کہ سارے انسان اور سارے جنات, انسان اور جنات مل کر اس قرآن مقدس جیسی کوئی کتاب لانا چاہے لا یأتون بمثلہ نہیں لا سکتے اس جیسی کتاب. ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا, اگرچہ بعض بعض کی مدد کرنے کیوں نہ ثابت ہو جائے, جنات انسان کی مدد کرنے لگ جائے اور انسان جنات کی مدد کرنے لگ جائے اور دونوں مل کے کتاب اللہ قرآن مقدس کے بالمقابل کوئی دوسری کتاب تیار کرنا چاہے قرآن کہتا نہیں لا سکتے تھے. یہ تو پورا قرآن بڑی بات ہے, قرآن نے یہاں تک کہا ذرا نیچے اتر گیا, ہم یقولون افترا,
ذو بعشر سور مثله مفتريات وذو الله وذو من اشتداد من دون الله كل شاهد کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن گڑھی ہوئی کتاب ہے, محمد رسول اللہ اپنے طرف سے بنا لیا ہے, تو آپ کہیے قرآن مقدس جیسی 10 سورتیں لیا, صرف 10 سورتیں, اور اکیلے نہیں اللہ کے بالمقابل جس کو بھی بلانا چاہو پوری دنیا سے اسے انسان کو بنا لو. اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں یہ کتاب کسی انسان کی گڑھی ہوئی ہے تو اس کتاب کی 10 سورتوں کی طرح کوئی سورت پیش کرو, 10 سورت چاہے سورت چھوٹی ہو چاہے بڑی, اور اسی پر بس نہیں کیا بلکہ یہاں تک قرآن نے کہا اور نیچے اتر گئی. ہم یہ بولوں گا طرح کہ یہ لوگ کہتے ہیں انہوں نے محمد رسول اللہ نے قرآن گھر لیا اپنے سے بنا لیا. قل فاتوا بسورة مثلی ودعوا من استطاعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین. آپ کہیے اس قرآن کی ایک سورت ایسی کوئی سورت ہے, صرف ایک سورت, اور اکیلے نہیں اللہ کے علاوہ جن جن کو بلانا چاہو بلا لو. اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو ایک سورت پیش کرو, اور اسی پر بس نہیں بلکہ قرآن نے یاد رکھا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّثْلِهِ وَأْتُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اگر تمہیں شک ہے اس کتاب کے اللہ کی جانب سے گزرنے میں, اس کتاب کی کسی ایک سورج جیسی ایک سورج پیش کر, وَدُو شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ, اللہ کے علاوہ تمام شہداء کو, تمام شرکا کو, تمام گواہی دینے والے انسانوں کو بنا دو. اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو ایسا کر گزرو, لیکن سنو فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا, اگر تم نہ کر سکو اور یقین جانو کہ کر ہی نہیں سکتے ہو, فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, تو ایسے آگ سے لڑ جاؤ جو نافرمانوں کے لیے تیار کی گئی ہے. اندازہ لگائیے آپ, یہ قرآن ہے جس کی عظمت کو اجاگر اللہ نے زمانے تکمیل قرآن میں کیا تھا, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے اس قرآن مقدس کو پیش کر دیا تھا. کن کے سامنے پیش کیا؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ یہ ان لوگوں کے چیلنج تھا جن لوگوں کو اپنی زبان داری پر فخر تھا, جو اپنی ادبیت پر ناز کرتے تھے, جو فساد و بغاوت میں غرور کیا کرتے تھے, ایسے فصیح و بلیغ انسان کے سامنے یہ بات کہی گئی کہ پورا قرآن نہیں 10 سورہ لیا, 10 سورہ نہیں ایک سورہ لیا, اور سورہ کبھی نہیں آ سکتے, اور لائیں کس طرح جو معنی کی گہرائی ہے اس قرآن مقدس کے اندر وہ انسان کہاں سے لائے؟ ایسی ہی نہیں کر سکتے, اور اسی پر بس نہیں گیا بلکہ عام انسان تو عام انسان, قرآن مقدس نے اس چیز کا بھی اعلان کیا ہے کہ جس پر یہ قرآن نازل کیا گیا اتارا گیا اگر وہ بھی سوچتے کہ ہم بھی کچھ اس میں کر دیں وہ بھی نہیں کر سکتے. یاد رکھیں جناب, خود اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لوگ ہاتھ جوڑ کہنے لگے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ مِنْ عَذَابِ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. جب ان کے سامنے ہماری واضح آیتیں پڑھ کے سنائی جاتی ہیں جو آخرت کے دن کی پر ایمان نہیں رکھتے تو کہاں کرتے ہیں, اے محمد یہ
مسجد میں قرآن نظر رہا تھا, اس قرآن کے علاوہ کوئی دوسرا قرآن لاؤ اور بدل ہو, اور اگر دوسرا قرآن نہیں لا سکتے اس کو بدل دو. اللہ